آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تیری 99 پریشانیاں بیماریاں دور کرے گا اور ان میں جو سب سے ہلکی ہے نا وہ ٹینشن ہے. میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ ملفوظات شریف میں ایک وظیفہ بتاتے ہیں، فرماتے ہیں تو ایک دفعہ پڑھ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ایک دفعہ پڑھ. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تیری 99 پریشانیاں بیماریاں دور کرے گا اور ان میں جو سب سے ہلکی ہے نا وہ ٹینشن ہے. تیری 99 پریشانیاں بیماریاں تکلیفیں دور کرے گا اور ان میں سے جو سب سے ہلکی بیماری دور ہوگی نا وہ ٹینشن کی بیماری ہے، باقی سے بڑی بڑی دور ہوں گی. تو 99 بیماریوں کا علاج ایک دفعہ آپ نے کہنا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. 99 گولی کھانے کو جو بندہ تیار ہوتا ہے اور انجیکشن لینے کو جو تیار ہوتا ہے تو وہ لاہور شریف پڑھنے کو تیار کیوں نہیں ہوتا؟ وظائف پر، عبادات پر، اذکار پر توجہ کرنے